بن گیا، مگر وہ محفوظ علی خدا ہے، ہر عیب سے پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے۔ اللہ نے انہیں ہر خطا سے کیا کر دیا، محفوظ کر دیا۔ تو کشتی اس وقت تک منزل تک نہیں جا سکتی جب تک وہ عیب سے پاک نہ ہو۔ رات کا سفر ہو، کشتی کیسے جائے؟ اسلام کو آؤ، آؤ، میں تمہیں سمجھانے والا ہوں۔ اگر تم یہاں کوئی اپنا ذوق دکھاؤ گے تو میں آگے چلوں گا، وغیرہ یہی تقریر بند کر دوں گا۔ تو کشتی رات کا وقت ہو، کشتی اپنے سفر کی طرف گامزن ہوتی، چاہے منزل ملے رستے میں نہ بھٹکے۔ نہیں سمجھے، رستے میں نہ بھٹکے تو کیسے جائے؟ الکوامل الظاہرہ الطارئہ النیرہ، رستے پر منزل پر جانے کے لیے کشتی کو ضرورت پڑے، منزل پر جانے کے لیے کشتی پر تو سوار